जिसको रूहुल कुद्स मिल गया तो क्या रूहुल कुद्स नेमतों के बगैर मिलेगा? जिसको रूहुल कुद्स मिल गया, रूहुल कुद्स की नेमतें उसके अंदर मौजूद हैं। अब होता क्या है कि हम एक्टिवेट बाज दफा एक को ज्यादा कर लेते हैं, बाकी जो है वो होती हैं लेकिन हम उनको प्रैक्टिस में नहीं लाते। तो जो प्रैक्टिस में ज्यादा आती है वो ज्यादा एक्टिव हो जाती है। सो इन 9 नेमतों के तलक से आपको ये बताया गया था। बोलने की नेमतें अगर याद है आपको तो कितनी है बोलने की नेमतें? 3 बोलने की नेमतें। नंबर 1 गैर जुबान है, नंबर 2 गैर जुबानों का तर्जमा, नंबर 3 नबूवत। ये सारी बोलने वाली हैं। फिर हमने मुकाशफाती नेमतों को भी डिवाइड किया है कि मुकाशफाती नेमतें भी हैं। मुकाशफाती नेमतें कौन सी हैं जी? हिकमत का कलाम, अलमियत का कलाम और रूहों का इम्तियाज। आज मुमकिन है कि रूहों का इम्तियाज हम स्टार्ट करें। ये 3 जो है ये मुकाशफाती हैं, मुकाश में मिलेंगे। और फिर पावर गिफ्ट्स, कुव्वत वाली नेमतें। और कुव्वत वाली नेमतें भी 3 हैं। ये 3 का पैकेट है, राइट? बोलने की 3 है, मुकाशफाती 3 है और पावर गिफ्ट्स भी 3 है। पावर गिफ्ट्स में क्या कुछ आता है? नंबर 1 शिफा और ईमान और मोजात की कुदरत, ये सारी पावर गिफ्ट्स हैं। सो हम अभी बोलने की नेमतें जो हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। और बोलने की नेमतों में हम नबूवत की नेमत की तरफ पहुंचे हैं कि नबूवत की नेमत क्या है। आप में से कोई मुझे बता दें कि जो ईमानदार के पास नबूवत की नेमत है उससे क्या कुछ हासिल होता है, या उसका इस्तेमाल जब चर्च में होता है तो क्या इस्तेमाल है नबूवत की नेमत का? नंबर 1 तसल्ली, तरक्की और नसीहत। अब ये आपको याद हो गया कि नबूवत की नेमत का इस्तेमाल तरक्की, तसल्ली और नसीहत की शक्ल में नजर आएगा। अगर किसी ने ये कहता जाए कि तेरा एक्सीडेंट हो जाएगा, कोई तसल्ली है? ना तरक्की ना नसीहत, कुछ भी नहीं है। सो करंथियों के खत में जब हमें ये पता चलता है 14 बाब की 30वीं आयत में, तो नबूवत की नेमत का ये बेस्ट फल है, फ्रूट है, एविडेंस। अगर ये नहीं है तो समझें कि वो नबूवत नहीं है, वो टेवा है। टेवा समझते हैं ना? टेवा कह लीजिए या तुका कह लीजिए। नबूवत जो है वो चर्च को, लोगों को तरक्की, नसीहत और तसल्ली में लेकर जाएगी। आमीन। नबूवत की नेमत के तलक से थोड़ा सा और मैं आगे बढ़ना चाहता हूं। नबूवत की नेमत के लिए जो अबरानी में, हिब्रू में वर्ड इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब यह है कि पैगाम को आगे ले जाना, टेक अ मैसेज फॉरवर्ड। ये पैगाम आएगा कहां से? ये रूह कुद्दस से पैगाम आएगा। किन तक लेके जाना है? लोगों तक, चर्च तक, ताकि उनकी तरक्की हो, उनको नसीहत मिले और उनको तसल्ली मिले। पौलुस रसूल क्यों जोर देता है इस नेमत पे? जरा पढ़ लीजिए पहला करंथियों 14 बाब, पहला करंथियों 14 बाब।
पहली आयत, पहला करंथियों 14वां बाब पहली आयत। मोहब्बत के तालिब हो और रूहानी नेमतों की भी आरजू रखो, खसूसन इसकी के नबूवत करो। आमीन। मोहब्बत के तालब हो और रूहानी नेमत के भी आरजू रखो, ऐसे लिखा है ना? है, मैं कहा शायद इंजी लिखा हो। क्या लिखा है? रूहानी। जी, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि एक बहुत बड़ा नाम है। कल उनका मैसेज मैं सुन रहा था, कहते हैं जो पादरी ये कहता है कि मेरे पास इतनी नेमतें हैं, बस समझे कि वो लफ्ज मैं नहीं कह सकता। पौलुस क्या कह रहा है? इसका मतलब है ये सारे ऐसे भूचाल की तरह से बोलने वाले, जज्बात से ज्यादा बोलते हैं, अकल से कम बोलते हैं। पौलुस कहता है ज्यादा नेमतों की आरजू रखो, एक की वो बात नहीं कर रहा। और मैं हैरान हो जाता हूं कि किस तरह से ये तफसीर करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं। सिर्फ जज्बात की रो में बैठकर बहकर, अगर 24 फुट का स्टेज है तो उस कोने तो लेके उसे दौड़े ही फिरना भी, अंदर कुछ नहीं है। आपके लफ्जों में कुदरत हो। पौलुस कहता है कि रूहानी नेमतों की भी, खसूसन किसकी? नबूवत की। इसका मतलब है पौलुस कहता है कि नबूवत के साथ साथ जो दूसरी नेमतें उनकी भी आरज़ू रखो। जब पौलुस आपको एडवाइस कर रहा है तो क्या आपके फायदे की बात नहीं वो कर रहा? वो तो शुरू में उसने कह दिया कि रूह का ज़हूर फायदा पहुंचाने के लिए है। अगर किसी के पास गैर जुबान की नेमत है, यहां ज्यादा गैर जुबान बोलने वाले हो, पौलुस ने क्या दरस दिया है कि जो गैर जुबान में दुआ करता है वो नहीं, जो बेगाना जुबान में बातें करता है वो दुआ करे कि तर्जमा इसी 14वें बाब में, ये आप नोट कर लीजिएगा, 13वीं आयत, कि जो गैर जुबान में दुआ करता है, बेगाना जुबान में बातें करता है, वो दुआ करे, करवाए नहीं लिखा यहाँ पे, वो खुद दुआ करे कि तर्जमा अगर गैर जुबान है और वो दुआ करता है, उसको तर्जमा मिल गया तो कितनी नेमतें मिल गई। और फिर आपको ये भी बताया है कि जब गैर जुबानों का तर्जमा होता है तो वो नबूवत के बराबर होता है, तो कितनी नेमतें हो गई। तो एक ही वक्त में अगर आप इस लाइन में आ जाते हैं, गैर जुबान तर्जमा और नबूवत के बराबर 3 नेमतें तो आपके पास आ गई, तो फिर भी तुझे कहते हो मैनू एक ही मिली है। वो आप एक का इस्तेमाल कर रहे हैं। फिर जब हम नबूवत के तलक से पौलुस रसूल की बात देखते हैं तो वो बड़ा जोर देता है नबूवत पे। याद रखिए, जिसके पास नबूवत की नेमत है वो इसलिए है क्योंकि तसल्ली है, तरक्की है और नसीहत है। जिसके पास सिर्फ वो गैर जुबान पे अटका हुआ 25 सालों से, वो अपनी तरक्की जरूर करता है। जो बेगाना जुबान में दुआ करता है वो किसकी तरक्की करता है? अपनी। और जो नबूवत करता है वो किसकी तरक्की करेगा? अपनी भी और। सो फायदे वाली बात है ना ये। आमीन जी। जरा इसी बाब की 39 आयत, क्योंकि बहुत से लोग जो हैं वो आपको मना भी करेंगे जी। 39 आयत। 39 आयत। बस है भाइयों, नबूवत करने की आरजू रखो और जुबानें बोलने से मना ना करो। जी, बस है भाइयों और बहनों दोनों, नबूवत करने की आरजू। लोगों की डिजायर क्या होता है? जो पानी का बपतिस्मा लेंदे थे, भाई से मेरे दुआ करो मैनू खैर जमाना मिल जाए। फिर क्यों होएगा भाई? पौलुस क्या कह रहा है? किस बात की आरज़ू रखनी है? किस नेमत की आरज़ू रखनी है? नबूवत की। और नबूवत की
جو نعمت ہے غیر زبان، ترجمہ برابر نبوت. وہ کہتے ہیں کہ نبوت کی آرزو رکھو اور زبانیں بولنے سے منع. لوگ منع کرتے ہیں کہ نہیں؟ آپ کو مل جائیں گے بکثرت. ایک گلی میں آپ کو 98% لوگ ملیں گے جو کہیں گے تجھی کیا تماشا لایا. یعنی وہ غیر زبانوں کی مخالفت کریں گے. اور پولس نصیحت کرتا ہے کہ زبانیں بولنے سے منع نہ کرو. آمین. سو ابھی ہم تھوڑا آگے بڑھیں گے اور آپ کو یہ بتاؤں گا نبوت کی نعمت. یہ اپنے موٹا موٹا لکھ لینا اپنے نوٹس میں. نبوت کی نعمت اور نبی کی خدمت دو مختلف خدمتیں ہیں. نبوت کی نعمت اور نبی کی خدمت. جی نوٹ کر لیا آپ نے. جب میں یہ کہتا ہوں کہ نبی کی خدمت، اصل میں آپ کا میں دھیان چاہتا ہوں افسیوں 4:11 کی طرف. وہاں پر 5 خدمتیں ہیں. کتنی ہیں دیکھ رہے ہیں؟ 5 خدمتیں. پہلے نمبر پہ کیا ہے؟ ادھر میرا ہاتھ بھی دیکھنا. پہلے نمبر پہ کیا ہے؟ رسول. یہ تھمب جو ہے یہ رسول کو ظاہر کرے گا. دوسرے نمبر پر نبی. سجاد کر لو. نبی یہ کرے گا، انگلی اٹھائے گا اس طرح سے پوائنٹ. اس لیے اس کو پوائنٹنگ فگر کہتے ہیں. اگر آپ نے کسی چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے تو کون سی انگلی کا استعمال کرتے ہیں؟ کسی نے کہا ہے ایسا کر کے؟ اس طرح شاباش دیتے ہیں اور اس طرح سے کر لیں تو یہ جانتے ہیں، آپ کو نہیں پتا. اس کا مطلب کیا ہے؟ لفٹ دیو. سڑکوں پہ لوگ کرتے ہیں نا ایسے. اس کا مطلب ہے لفٹ ہے. یہ انٹرنیشنل ہے. اس کا مطلب تھمز اپ، شاباش. اور یہ پوائنٹ. کسی زمانے میں ہم ٹیسٹ پیپروں پہ دیکھتے تھے ایسا اشارہ، جنہوں نے میٹرک ذرا پرانی کی ہوئی ہے دیکھیں وہ ٹیسٹ پیپر کے اوپر ایسے اشارہ ہوتا تھا. یہی انگلی ہوتی تھی خاص امپورٹنٹ. مڈل فنگر یہ آفرس ہیں، مبشر ہیں. پوائنٹنگ فنگر کے بعد یہ لانگ فنگر جو ہے یہ مبشر ہے، یعنی باہر نکل کے منادی کرے گا. اور پھر یہ چرواہا ہے جس کو رنگ فنگر کہتے ہیں، جیسے میں نے پہنی ہوئی رنگ فنگر. چرواہا کیا کرتا ہے؟ لوگوں کو گول گول رکھتا ہے. کدی آ پیڑ رس گئے وہ رومال نہ صاف کیتا اور رس گیا اور چلا گیا، انہوں صاف ہی کرتا رہتا بچارا. یہ پاسبانی خدمت ہے. رنگ فنگر لوگوں کو دائرے میں رکھنے کی پوری کوشش کرتا ہے. یہ استاد ہے سب سے چھوٹی، کام کمال کا ہے. کنا جو محل بھی نکل جائے گی. کیا کرے گا ٹیچر؟ صفائی کرے گا. جہاں پہ ڈاکٹرینل ایشوز ہیں، پرابلمس ہیں، تو ٹیچر کا یہ کام ہے کہ ان مسئلوں کو حل کرنا. تو یہ 5 آفیسز ہیں. اور ابھی جو میں نے بات کی ہے نبوت کی نعمت اور نبی کی خدمت 2 الگ الگ یا مختلف خدمتیں ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے، ذرا غور سے سنیے گا. نبی نبوت نہیں کرتا. مشکل ہے نا. نبی نبوت، اچھا ابھی تھوڑی دیر میں کلیئر ہو جاتا ہے. تو پھر نبی کیا کرتا ہے؟ نبی پریڈکٹ کرے گا. تھوڑا سا مشکل لگ رہا ہے ابھی، لیکن ابھی آپ کو سمجھ آ جائے گا. نبی پریڈکٹ کرے گا، آنے والی چیزوں کے تعلق سے بتائے گا. مثال کے طور پر نبی صاحب یہ کہیں فلاں جگہ پر سونامی آئے گی، فلاں جگہ پر
सुनामी आएगी, तो इसमें कोई तसल्ली वाली बात है, तरक्की वाली बात है, कोई नसीहत वाली बात, तो ये फिर नबूवत नहीं है। नबूवत में क्या होगा? 3 चीजें वो याद रखनी है। और वो किसकी नेमत है? वो ईमानदारों की नेमत है। नबी का ऑफिस जो है ये अलग मामला है। नबी की नेमत जो है, ये 9 नेमतों में जो रूल कुदरत की नेमत है उसमें शामिल ही नहीं है। नबी का ऑफिस है, जैसे पास्टर का ऑफिस है, रसूल का ऑफिस है, मुबशर का ऑफिस है। ये ऑफिसेस 5 है, ये अलग हैं, इसीलिए इनको 5 फोल्ड मिनिस्ट्रीज कहते हैं। 5 रुखी खिदमत। सो जो नबी है वो इन अ वे आप कह सकते हैं वो नबूवत नहीं करता, हालांकि वो कर सकता है। लेकिन नबी जब बोलता है, मैं इसको ये कहता हूं कि बहुत मुंह फट होता है। उसने कह देना है, इसकी अपना बंदोबस्त कर ले, तू मर जाएगा। कोई तसल्ली वाली बात है इसमें? किसी ने मरने से कह दे, इसका मतलब वो नबी था। नबी कह सकता है, लेकिन आम ईमानदार जब नबूवत करेगा तो 3 चीजें आपने याद रखनी। उसकी 3 चीजें जो है उसमें होनी चाहिए। अगर उसके बाहर है तो फिर आपको ये भी पता है ये तो प्रॉफिट है ही नहीं, तो इसका मतलब है ये 2 नंबरी कर रहा, काम ठीक नहीं है। सो मैंने जो कहा, नबी नबूवत नहीं करता, बल्कि आने वाले लम्हात, आने वाली चीजों का मतलब बताएगा, जिसको हम कहते हैं पेश गोई, फॉर टेलिंग, प्रीडिक्शन। आने वाली चीजों के, आने वाले हालात के तलक से नबी बताएगा कि क्या होगा। अगर आप बाइबल रीड कर रहे हैं कैलेंडर के मुताबिक, कल का जो लेसन था उसमें आपने पढ़ा होगा याकूब ने जो बरकत दी है। कहां पे याकूब है? कहते हैं कि बादशाहत जो है तुझसे जुदा ना होगी जब तक शीलो ना आ जाए। पढ़ा है ना कल आपने? तो शीलो कौन है? खुदावंद यीशु की तरफ से वो इशारा है कि जब तक वो ना किथे याकूब को पता ही नहीं मसीह कदों आना। किसी ने मुझसे पूछा जी शलवा क्या होता है? मैं जी शलवा तो कुछ नहीं होता, बस शीलो है ये, जहां पे तो शीलो लिखा हुआ। क्राइस्ट कहां याकूब है? और उसने पहले से पेशन गोई कर दी। ये दूर की बातें, आने वाले वक्त के तलक से नबी ये करता है। हुसिया ने पेशन गोई की मसीह के आने के तलक से। मूसा ने कहा खुदा तुम्हारे लिए, तुम्हारे भाइयों में से मुझसा एक नबी बर्पा करेगा, तुम उसकी सुनना। ये बात आपको समझ आ रही है ना, कि जो नबी नबूवत करता है वो और है, जो ईमानदार नबूवत करता है वो और है। इसलिए मैंने ये कह रहा हूं कि इनका फर्क आपको पता होना चाहिए। ईमानदार की नबूवत या नबी की नबूवत असल में वो प्रिडिक्शन है। अगर आप प्रोफेसी भी कहते हैं, नो इश्यू। नबी की नबूवत में और ईमानदार की नबूवत में फर्क नजर आएगा। ईमानदार जिसके पास रूल कुदरत की नेमत है या नेमतें हैं, जब वो नबूवत करेगा तो उसमें 3 बातें आएंगी। नबी कुछ भी कह सकता है, नबी पे कोई पाबंदी नहीं, क्योंकि वो ऑफिस में है और उस ऑफिस में सब कुछ है। नुकसान हो, नफा हो, आसमान बंद हो जाएगा। है गल करने लिया, आसमान बंद हो गए। यूसुफ ने कहा था अल्लाह भाई 7 साल काल पढ़ चुके हैं ना, 7 साल काल पड़ जाएगा। ये बातें फिर बाद में होती हुई नजर आती हैं। सो ये बात आपने याद रखनी है कि जो प्रॉफिट है उसका ऑफिस है, ईमानदारों के पास जो प्रोफेसी है वो नेमत है। प्रॉफिट के पास जो प्रोफेसी है वो फर्क है, वो प्रिडिक्शन है। लेकिन ईमानदार के पास जो नेमत है वो लोगों के लिए तसल्ली, तरक्की और नसीहत की बात करेगी। आमीन।
سو ایک مثال آپ کو دوں گا پیشتر اس کے کہ یہ باتیں آپ کو بتاؤں. نبی خدمت کی خدمت میں 4 باتیں ہوں گی. نوٹ کر لیجئے, نبی کی خدمت میں 4 باتیں ہوں گی. نمبر 1, اس کے پاس نبوت کی نعمت ہو. اس کے پاس نبوت کی نعمت ہو. اب یہاں پہ ذرا رکیے گا. نبی اگر آفس میں ہے, اگر نبی اپنے آفس میں ہے تو کیا کرے گا؟ وہ پریڈکشن کرے گا. کیا نبی ایماندار نہیں ہے؟ ایماندار بھی وہ ہے. اس کے پاس رول قدس کی نعمتیں بھی ہو سکتی ہیں. تو اس آفس کے باہر اگر وہ نبوت کرتا ہے تو تسلی, ترقی اور نصیحت کی بات کرے گا, وہی نبی. جب وہ اپنے آفس میں ہے تو پھر جب وہ بولے گا, آفس والی نبوت کرے گا, تو جو کچھ بھی خدا اس کو کہے گا وہ کہہ دے گا. مثال کے طور پر زلزلہ آئے گا, سونامی آئے گی, بارش نہیں ہوئے گی 6 مہینے, 4 مہینے بارش ہوتی رہے گی. وہ اپنے آفس میں رہ کر یہ سب کچھ کہہ سکتے. سو پہلی بات, نبی کے پاس نبوت کی نعمت ہوگی یا ہے. دوسرے نمبر پر, اس کے پاس کم از کم 2 مکاشفاتی نعمتیں ہوں گی. پہلے نمبر پر کیا ہے؟ اس کے پاس نبوت کی نعمت بھی ہو. نمبر 2, اس کے پاس کم از کم 2 مکاشفاتی. تو مکاشفاتی نعمتیں ہیں کتنی؟ 3. ان مکاشفاتی نعمتوں میں سے 2 نعمتیں اس کے پاس ہوں گی. نمبر 3, یہ نبی کی خدمت کی آفس کی پہچان ہے. اس کے پاس نبوت کی نعمت ہوگی اور اس کے پاس کم از کم 2 مکاشفاتی نعمتیں ہوں گی. نبی یا تو ٹیچر ہوگا یا پریچر ہوگا. ایک نبی جو ہے یا ٹیچر ہوگا یا پریچر ہوگا, کیونکہ کریکشن جو ہے وہ ٹیچر ہی کر سکتا ہے. ایماندار کے پاس اگر نبوت کی نعمت ہے وہ کریکشن نہیں کر سکتا. وہ تسلی, ترقی اور نصیحت کی بات کر سکتا ہے لیکن کریکشن نہیں کر سکتا. نبی جو ہے وہ کریکشن کرے گا کیونکہ ٹیچر ہے یا پریچر ہے. ٹیچر بھی کریکشن کر سکتا ہے اور پریچر بھی. یہ 3rd پوائنٹ ہے. چوتھے نمبر پر, اس کے پاس نبی کا بلاوا ہے. اس کے پاس نبی کا, یہ نبی کی آفس میں یا نبی کی خدمت میں 4 باتیں. اس کے پاس نبی کا بلاوا ہے. جب نبی کا بلاوا ہے تو اس کا مطلب ہے افسیوں 4:11 نہیں بولنا. آپ یاد رہے گا 5 فولڈ منسٹری کہاں پہ ہے؟ افسیوں 4:11. ایسے آپ کے ذہن میں بیٹھے ہیں کہ یہ لکھا کہاں پہ ہے 5 فولڈ منسٹری. کسی معنی میں کسی نے کہا 5 فالٹ منسٹری. وہ جب میں بولتا تھا نا 5 فولڈ منسٹری, انہیں لوگوں نے مشہور کرتا تھا 5 فالٹ میں. بھائی یہ فالٹ نہیں ہے, یہ فولڈ ہے. تو لوگوں نے بڑا مذاق اڑایا اس بات کا. اچھا, اب ذرا تھوڑا فرق کریں. ایک ہی جگہ پر بیٹھے ہوئے, ایک ہی جگہ, یہ 4 باتیں آپ نے نوٹ کر لی ہیں, یہ یاد رکھنی ہے اپنے. ایک ہی جگہ پہ بیٹھے ہوئے, ایک ہی کمرے میں بیٹھے ہوئے, نبی اپنا کام کر رہا ہے اور ایماندار جو ہیں وہ اپنی نعمت کا استعمال اپنے طریقے سے کر رہے ہیں. یہ حوالہ ذرا نکالیے, پھر واپس ہم ادھر آئیں گے. اعمال کی کتاب میں سے 21واں باب ذرا کھول لیجیے. شاباش. اعمال کی کتاب 21واں باب. جی, یہ پیپر جب الٹے جا رہے ہیں تو مجھے پتا چل رہا ہے کہ ابھی پہنچے نہیں ہے. تو اب آواز ٹھیک ہو گئی ہے. 9ویں آیت ذرا دیکھ. اعمال 21واں باب 9ویں آیت. اس کی 4 کنواری بیٹیاں تھیں جو نبوت کرتی تھیں. یہ کس کی بیٹیاں ہیں؟ فلپس کی. 4 کنواری بیٹیاں ہیں
اور کر کیا رہی ہیں؟ یہ کون سی نبوت کر رہی ہوں گی؟ ایمانداروں والی نبوت کر رہی ہیں. تھوڑی دیر آگے ذرا دیکھیے، پڑھیے 10ویں آیت اور 11ویں. اور جب ہم وہاں بہت روز رہے تو اگبس نام ایک نبی یہودیہ سے آیا. اس نے ہمارے پاس آ کر پولوس کا کمر بند لیا اور اپنے ہاتھ پاؤں باندھ کر کہا، روح القدس یوں فرماتا ہے کہ جس شخص کا یہ کمر بند ہے اس کو یہودی یروشلم میں اسی طرح باندھیں گے اور غیر قوموں کے ہاتھ میں حوالہ کریں گے. اب دیکھیں، اسی مقام پر فلپس کی 4 بیٹیاں ہیں، وہ نبوت کرتی ہیں. تو کیا روح القدس فلپس کی بیٹیوں کو نہیں کہہ سکتا اے ادھر تھوڑا ٹانکا لا دے؟ اس کے لیے نبی کی ضرورت تھی، اور نبی کا نام یہاں پہ لکھا ہے. فلپس کی بیٹیوں کا نام نہیں لکھا. نبی کا اگبس نام لکھا ہے کہ وہ یہودیہ سے آیا ہے. اور جب وہ آیا تو نبوت کیا کر رہا ہے کہ جس شخص کا، اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ کس کا، صرف اس نے یہ کہا کہ جس شخص کا یہ پٹکا ہے، اس شخص کو، وہ کہتا ہے روح القدس مجھے بتا رہا ہے، اس شخص کو یروشلم میں حوالہ کیا جائے گا غیر قوموں کے، پکڑوایا جائے گا. اس میں کوئی تسلی والی بات ہے؟ اگبوس نے جو کہا ہے، یہاں پہ رکنا ہے. اگبوس نے جو کہا ہے کوئی تسلی، کوئی ترقی، وہ تو کہہ رہے انہوں پھڑ لین گے، ان حوالے کہہ دیں انہیں سزا ہوئے گی. تو یہ کون کر سکتا ہے؟ یہ نبی کر سکتا ہے. حالانکہ فلپس کی بیٹیاں بھی ادھر ہیں، انہوں نے تو یہی نہیں کہا. اب آپ کو سمجھ آ گئے کہ جو ایماندار کی پروفیسی ہے یا نبوت ہے اس میں فرق ہے، اور جو پروفٹ کی پروفیسی ہے اس میں فرق ہے. پروفٹ جو ہے یہ دونوں طرف چل سکتا ہے، وہ پریڈکشن بھی کر سکتا ہے اور وہ ایمانداروں والی نعمت استعمال کرتے ہوئے ایمانداروں والی نبوت بھی کر سکتا ہے. آمین. کوئی کوشچن یہاں تک ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں، اس کے بعد پھر میں آگے چلتا ہوں. اینی کوشچن؟ فیل فری. کلیئر ہے؟ اوکے. جب نبی کی بات ہوتی ہے تو جب وہ پروفیسی کرے گا وہ کریکشن بھی کرے گا. کیوں؟ ہم نے 4 باتیں دیکھی ہیں، وہ یا ٹیچر ہے یا پریچر ہے. ٹیچر کریکشن کر سکتا ہے. بچوں کو اسائنمنٹ دی جاتی ہے، بچے جب اسائنمنٹ لے کر ٹیچر کے پاس آتے ہیں اور لال لال دارے لائے، آبھی غلط، آبھی غلط، آبھی غلط، آبھی غلط، پھر وہ کریکشن کرتا ہے. یہ ایسے لکھنا ہے، یہ ایسے لکھنا ہے، یہ ایسے لکھنا ہے. کیوں؟ اس کے پاس اتھارٹی ہے کہ وہ کریکشن کر سکے. اور جب ہم نبی کو دیکھیں، نبی کی خدمات کو دیکھیں تو یاد رکھنا ہے نبوت کی حقارت نہیں کرنا. یا خیر میرے نبوتوں کی حقارت نہیں کرنی. حوالہ نوٹ کر لیجئے، پہلا تھیسالونیکیوں 5واں باب. پانچواں باب ہے اور اس کی 14 سے 21ویں یاد تک. یہ اپنے خاص طور پر یہ ورڈ آپ نے یوز کرنا ہے کہ آپ نے نبوت اگر کوئی کرتا ہے تو اس کی حقارت نہیں کرنی، لیٹ ڈاؤن نہیں کرنا. بہتر ہے کیپ سائلنٹ. اگر آپ اس مقام پہ ہیں جہاں آپ کسی کو دیکھ سکتے ہیں، کریکٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ فار ایگزامپل مجھے پتا ہے کہ بہت سے لوگوں نے نبوتیں کی ہیں، ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ وہ کون سی نبوتیں کی ہیں اور وہ غلط کی ہیں. ہمارے ہی ایک چرچ میں ایک شخص تھا، اس کے تعلق سے انہوں نے کہا جی کسی فلاں ویل نون پریچر ہیں، انہوں نے میرے لیے
نبوت کی تھی کہ خدا تجھے پورے پاکستان میں تینوں اتنے بھی نہیں ہونے دینا، اور واقعی سچی مجھے نہیں ہویا. ہمارے چرچ آتا رہا، پھر اس کے بعد باغی ہو گیا. نبوت آج سے کوئی 15 سال پہلے 20 سال پہلے کی گئی. یہ کون سی نبوت ہے؟ یہ اس کو کہتے ہیں، میں نے یہ نام دیا ہوا ہے، یہ آپ کو بائبل میں نہیں ملے گا. اس کو میں کہتا ہوتا ہوں ایموشنل پروفیسی. ایموشنل پروفیسی، جذباتی پروفیسی. بعض بہنوں نوں بڑی پرابلم ہوندی ہے. تانوں آواز نہیں آ رہی؟ آ رہی ہے؟ ایموشنل پروفیسی. ایسا تینوں خدا نے بیٹا دینے، تو جو ٹیں ٹیں کر دی پری ہوندی ہے. اچھا، وہ پھر کہنا اچھا وہ تو بھائی میرا بلڈ پریشر ہی ہوا. بلڈ پریشر نبوت کر چڑنی. کسی نے، یہ میں پہلے ہی بتا چکا، کسی نے مجھے کمپلین کی کہ آپ کے چرچ کی فلاں فلاں بہن نے میرے لیے، کیونکہ میری بیٹیاں تھیں اور نبوت کی تھی کہ بیٹا ہوگا، کہ بھائی صاحب پھر بیٹی ہو گئی ہے. میں پوچھ کے نبوت کروائی سی. میری تو آج آپ سے بات ہوئی ہے، آپ نے تو مجھے کبھی بتایا ہی نہیں کہ آپ کی کوئی ڈیزائر ہے. تو کہنے لگے انہوں نے تو بڑے دعوے کے ساتھ باقی کہتے انہوں نے نام بھی رکھ دیا تھا. میں پھر نام جہاں پرچی سے لے کے پوس رکھتا، تو میں یہ کڑی کا نام وہی رکھ دو. پھر کی ہو گیا؟ پھر کہنے لگی سر آپ دعا کریں. میں نے کہا میں دعا کروں گا، نبوت نہیں کروں گا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ خدا اپنے پیار کرنے والوں کے دلوں کی مرادیں پوری کرتا ہے. زبور 112. میں نبوت نہیں کروں گا. کہتے ٹھیک ہے آپ دعا کر دیں. دعا کی گئی، خدا نے بیٹا دے دیا. دیٹس آل. کیوں؟ جذبات نہیں ہے بھائی. جذبات سے کام لیں گے تو کام خراب ہو. پروفیسی کے ہم اگینسٹ نہیں ہیں. پروفیسی زبردست. جہاں پروفیسی کا گفٹ کام کرتا ہے وہ تو چرچ ڈاؤن ہو ہی نہیں سکتا. لیکن میں ایموشنل پروفیسی کی بات کرتا ہوں. ایموشنل پروفیسی، ہاں آپ دعا کریں، اندر سے دعا کریں، خدا ڈیزائرز کو پورا کرتا ہے. آمین. تو پروفیسی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں جب رول قدس آپ کو کہتا ہے ڈو اٹ تو ڈو اٹ. اچھا بائی دا وے، اگر آپ یہ کہتے ہیں آپ کو خدا بیٹا دے گا، تو یہ کون سی پروفیسی ہے جناب؟ جی اچھا جی، ترقی والی کوئی گل ہوئے، تینوں گلاں لبنیاں تسی ہیں. تسلی ہور بھی طریقے انہوں کو نار دا شربت پی لے. تسلی تو ویسے بھی دیتے ہیں. نہیں، تسلی تو آپ یہ کہتے ہیں جیسے لوگ تسلی دیتے ہیں، تو جوان ہے کیڑی بڈھی ہو گئی ہیں، ایسی تسلی ہوں سنی ہے نا آپ نے. یہ بھی تسلی ہوتی ہے، اور بھی بڑی تسلی ہیں. سو بی کیئرفل. ثابت کہاں سے ہوگا؟ کہ اس کلام میں جو چیزیں آپ بولتے ہیں ثابت یہاں سے ہونی چاہیے. آپ دعا کریں، جو کچھ تم میرا نام لے کر باپ سے، وہ تمہیں ہے. کوئی نبوت کی ضرورت ہے؟ یسوع کا نام لے لو سیدھا سیدھا. وہ کہتے جو کچھ میرا نام لے کر تم باپ سے مانگو، دعا کر دو بھائی. پرابلم پتہ کیا ہوتی ہے؟ جیسے ہم غیر زبان بول کے لوگوں کو امپریس کرتے ہیں نا، اسی طرح سے نبوت کر کے بھی امپریس کرتے ہیں. جدو یہو جہ پریس آ جائے تو پھر کام خراب ہو. او ہو ہے کی بن گیا. سو بی کیئرفل. اٹس گڈ ٹو بی وائز. دانشمندی کے ساتھ موو کرنا ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. آمین. سو میرا خیال ہے نبوت کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ہم مکاشفاتی نعمتوں، 3 مکاشفاتی نعمتیں ہیں، ان کو ذرا چھیڑتے ہیں.
मुकाशफती नेमतें 3 हैं। नंबर 1 रूहों का इम्तियाज, नंबर 2 अलमियत का कलाम, नंबर 3 हिकमत का कलाम। 1 2 3 स्टार्ट करेंगे रूहों का इम्तियाज। अगर आप अंग्रेजी लिखना पसंद करते हैं तो इसको आप लिखें डिसर्निंग ऑफ स्पिरिट्स, डिसर्निंग ऑफ स्पिरिट्स, DISCERNING, डिसर्निंग ऑफ स्पिरिट्स। ये रूह है या रूहों है? नेम तो में आपने देखा ना, रूहों का इम्तियाज। इम्तियाज तो आप समझते हैं ना, इम्तियाज का मतलब है कि आपको पता चले ये है, ये है, ये है, यानी आप उनमें जो इख्तलाफ है उसको वाज़ेह देख सके। सो मुकाशफाती नेमतें क्यों इनको कहा जाता है? क्योंकि ये इंकिशाफ करती है, ये इंकिशाफ करती हैं। साढ़े इंकिशाफ उदों हुंदा जदों बंदा कोई चला जाता है, उदों कहते हैं हाँ मैनू पहला ही पता सी इन्हें चले जाना, पहला नहीं तो फुटिया मुंह, पहला बंद रखा सारा। जब कोई ऐसा वाकया हो जाता है उसके बाद फिर हाँ मेरे ना उदों इन्हें गल की थी लेकिन मैं तुहानू दस्सिया नहीं सी। प्रॉब्लम्स है हमारे। रूहों का इम्तियाज या मुकाशफाती नेमतें इंकिशाफ करेंगी बिफोर हैपनिंग एनीथिंग, कुछ हो जाने से पहले इंकिशाफ होगा। रूहों का इम्तियाज, अलमियत का कलाम और हिकमत का कलाम जब ये इकट्ठी काम करती हैं तो हर चीज शफाफ हो जाती है। तो जैसे मैंने कहा कि एक बड़े नामी ग्रामी बड़े नाम ने यह कहा कि एक ही नेमत होएगी, ज्यादा जी नहीं हो सकती, तो ये जनाब तीन कट्ठियां नेमत इस्तेमाल हो रही हैं। रूहों का इम्तियाज, अलमियत का कलाम और हिकमत का कलाम जब ये इकट्ठी मूव करती हैं एक शख्स में, 2 में या 3 में, ऐसा भी हो जाता, चीजें साफ हो जाएंगी। अच्छा, रूहों के इम्तियाज का मतलब क्या है? नोट कर लीजिए। देखना, सुनना और बातें करना। देखना, सुनना और बातें करना। जिस शख्स के पास ये नेमत है वो देख सकेगा, वो सुन सकेगा, बातें कर सकेगा। यानी इसका मतलब है खास तौर पर आपके कान जो हैं वो इस कदर सेंसिटिव हों कि जो आवाज आपके कान में पड़ती है पता चल जाए खुदा की तरफ से है या किसी और की तरफ से, क्योंकि इसका ताल्लुक रूह या रूहों से है। तो याद रखना 3 तरह की रूहें हैं, 3 तरह की रूहें हैं। 3 टाइप्स ऑफ स्पिरिट्स या 3 किंगडम्स। नंबर 1 खुदा का रूह या खुदा की रूह। क्या पसंद है आपको जी? इधर आप मुजक्कर जने मुजक्कर कही जान रहे हैं। खुदा का रूह अच्छा लगता है, खुदा की रूह अच्छा लगता है? कितने पढ़िया तुसी खुदा की रूह? नहीं पढ़िया? पिदाई दी किताब का पहला बाब नहीं पढ़िया अजे तक? क्या लिखा है वहां पे? खुदा, तुसी कहा पढ़े, मैं फिर पढ़ लवा। पढ़ लो, वेख लो की लिखा है। शाबाश, जल्दी जल्दी, टाइम ज्यादा नहीं लगाना। अच्छा जी, पुराने अहदनामा में जहां जहां आप देखते हैं लिखा है खुदा की रूह, खुदा की रूह, खुदा की रूह। नए अहदनामा में रूह तो एक ही है ना भाई। असल में प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम नहीं कहना चाहिए, असल में बात ये है
प्रॉब्लम हमारी ही हो सकती है समझने में. पुराना अहदनामा जो है ये हिब्रियों में अबरानी जुबान में खुदा की रूह जो है वो मुअन्नस, ग्रीक में नया अहदनामा मुज़क्कर है. ਤੇ ਫਿਕਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ. ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਰੂਹ ਕਹੋ ਜਾਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਰੂਹ ਕਹੋ, ਪੁਰਾने अहदनामे में की आएगा, नए अहदनामे में कहा आएगा. ठीक है, फिक्र नहीं करना. बात जुबानों की है, ग्रीक की और हिब्रियों की. अच्छा, पहले नंबर पर है खुदा की रूह या खुदा का रूह. दूसरे नंबर पर इंसान की रूह और तीसरे नंबर पर शैतान की रूह. अगर रूहों का इम्तियाज, ये नेमत, मुकाशफाती नेमत आपके पास है, तो जो कान में आवाज आपके पड़ती है आप पहचान जाएंगे ये खुदा की आवाज है, खुदा की आवाज है. सैमुअल को पुकारा गया तो किधर गया हो? हाँ जी साहब जी. उन्होंने कहा भाई मैं तेन बुलाया. हमें भी बाज दफा ना इस तरह का भुलेखा पड़ता है, तुसी आवाज देती है. वो कहना नहीं मैं तो चाह पीना, मैं तेन कितों आवाज दे. बाज दफा ऐसे ही कानों में आवाज पड़ती. सेकंड टाइम फिर सैमुअल तो आवाज है जी साहब जी. वो कहे यार जाग, वो क्योंकि टीचर फिर टीचर ही होता है ना. कहने हुण आवाज आई तो कही यस सर मैं हाजिर हूं, क्योंकि वो समझ गया कि मैं तो बोलन नहीं दिया, तो ऐसी बंदे ही दो आए थे, इन आवाजा आन डियां ने. वो समझ गया कि ये आवाज आसमान से है. तो क्या कहा गया? मैं क्यों, उसको पता था कि ये खुदा की आवाज. सो आप देखें जब रूहुल कुद्दस की नेमत आपके पास है, ये वाली रूहों के इम्तियाज की नेमत, तो फिर आपको पता चल जाएगा खुदा ने कहा है. इंसान यानी आप ही अपनी रूह में बोलन डे होंगे. और बाद दफा इब्लीस कहता है, क्या इब्लीस कह सकता है कि भाई ये काम करो, अच्छा काम करो? नहीं कह सकता. ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛੇ ਕੰਮ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ. ਐਵੇਂ ਸਿਰ ਮਾਰਨ ਦੇ. ਉਹਨੇ ਸਟਾਰਟ ਹੀ ਉੱਥੋਂ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿਤੇ ਭਲਾ, ਅਦਣ ਚ ਕੰਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਲਿਆ. आके उसने कहा हवा को पता ही नहीं चला ये पैगाम लेके कौन आन डया है. मीठिया मीठिया गल्लां होण डईयां. क्या खुदा ने कहा किसी दरख्त का फल ना खाना? गल वध गई. फिर सेंसिटिव इब्लीस बोल सकता है. किसी शख्स ने बड़ी देर पहले बताया कि एक शख्स जो है वो बॉर्डर साइड पे खिदमत के लिए जाता था, रात को लेट आता था, तो उसको एक नूरानी फरिश्ता मिला. उसने कहा तू खुदा से प्यार करता है? हाँ जी जान भी बारी है. कहते तेरे जेब दे विच छुरी तरह फेर हाँ. उन्हें कहा लै अकलमंदी की बेवकूफी. खुदा कभी किसी कहेगा उन्हें तो उतों रोक छड़िया सी, मूरिया दे पहाड़ तो रोक दिता कि छुरी अपनी रोक लै. जज्बात दे विच ही फटाफट. ऐसा नहीं करना. चेक करें कि किसकी तरफ से. जब हम बाइबल मुकद्दस से वाकिफ होंगे, कलाम से वाकिफ होंगे, फिर हमें पता चलेगा कि जो आवाज हमारे कानों में पड़ रही है, चेक करें खुदा मेरी अपनी आवाज या कि इब्लीस की आवाज. ये तीन तरह की आवाजें जो है ये इंसान को अपनी लपेट में ले सकती हैं. आपने सेंसिटिव होना है कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं गलत मैसेज को रिसीव करके अपना आप गवा बैठूं.
रूहों के इम्तियाज की नेमत के तलक से चंद बातें आपको बतानी है, फिर हम और जरा आगे बढ़ेंगे। रूहों के इम्तियाज की नेमत का ताल्लुक गलतियां या तनकीद करने से नहीं है, गलतियां निकालने से। बैठे होंगे ना चर्च ਦੇ ਵਿੱਚ ऐसे ऐसे लोग, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹੋ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਉਹ ਇੰਜ ਕਰੇਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪਤਾ ਸੀ ਉਹ ਇੰਜ ਕਰੇਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਦੌੜ ਜਾਏਗੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਆ ਜਾਏਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ही पता है कि क्यों चर्च आता है। ऐसे ऐसे फरिश्ते आपको मिल जाएंगे, बी केयरफुल। इस नेमत का इस्तेमाल ये नहीं है लोगों की तनकीद की जाए या लोगों की गलतियां निकाली जाए। इसका नेमत का फायदा यह है कि आपको ये पता चले कि किसी पैगाम के पीछे, किसी आवाज के पीछे खुदा है, इंसान है या कि इब्लीस है। समटाइम्स कुछ लोग इस गिफ्ट का इस्तेमाल सिर्फ जादूगरों और बदरूं के लिए इस्तेमाल करते हैं, हालांकि ये बड़ा जबरदस्त गिफ्ट है और वो इस कदर इसके अंदर धंस जाते हैं, खुब जाते हैं। हर काम दे पीछे इबलीस, हर काम दे पीछे इबलीस, हर काम दे पीछे इबलीस। अगों दी बिल्ली लंघ जाए ना इबलीस, तो घर अमरूद दा कोई अमरूद दा फल लगा है ना कोई, तो थले डेग पे इबलीस ने चढ़ देता है। मोटरसाइकिल पंचर इबलीस ने कर देता है। कल मेरी गाड़ी के 2 टायर पंक्चर हो गए, तो मैं कहा मैं इबलीस ने रोक लिया भी, उन्होंने लाइफ केलर लग गया तो फिर ये इबलीस। हाँ इबलीस कर सकता है, ये नहीं कि इबलीस कर नहीं सकता, कर सकता है। हमने इस बात को अंडरस्टैंड करना है, रूहों का इम्तियाज एक वंडरफुल गिफ्ट है। इसका इस्तेमाल चर्च की तरक्की के लिए, अपनी तरक्की के लिए, और याद रखिए हर काम के पीछे इबलीस नहीं है, हर काम के पीछे इबलीस नहीं है। कुछ लोग इस हद तक पहुंच जाते हैं कि वो हर काम के पीछे इबलीस को दोष देना शुरू कर देते हैं। हाँ ये जरूरी है और ये मुशाहदे में आया है कि वाकई कुछ कामों के पीछे इबलीस होता है, ज्यादातर के पीछे इंसानी ख्वाहिशात होते हैं। मिसाल के तौर पर ये हवाला आपने पढ़ा हुआ है, सिर्फ नोट कर लीजिए, गलीतियों 5वां बाब 19 से 21 आयत। यहां पर जिस्म के कामों का जिक्र है, यहां 15 से ज्यादा कामों का जिक्र है, क्योंकि और इनकी मानत लिखे ना वहां पर 15 तो मेंशन किए गए हैं, साथ लिखे और इनकी मानत, तो इसका मतलब 15 से ज्यादा है। तो ज्यादा अकलमंद नहीं करना बनना कि आप 15 तो ठीक है, आ जड़ा ना एक काम, उससे भी ज्यादा नवी नवी चीजें। सो गलीतियों 5:19-21 से आपको ये अंदाजा होगा कि ये जिस्म के काम है। अगर ये जिस्म के काम है तो इनको आप उधर मत थोपे। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं, बिब्लिकल फेथ चर्च की 25 साल मिनिस्ट्री में बदरूहों की हाजिरी मना की गई है। टोटल कोई 4-5 के करीब लोग आए हैं यहाँ पर, और उन्होंने विच भी ना 4 फेक ही। अगर आपको किसी को याद हो 2017 में एक लेडी यहाँ पर आई थी, किन्ने नहीं याद है, चलो मिट्टी ऐसे मार दी है ना, आपने देखा बीबियां पता है? अच्छा बस फिर सिस्टर कसीना कहती जगह मेरी है, मैं मैं रजिस्ट्री समेत ही देना, ये फुफड़ ने ली जगह, कहती ये कह रही है जगह मेरी है। मैं मिट्टी हथ मारन डी, चढ़ चुक लो बेचारी एडे एडे लंबे नौन झड़ जाएंगे, फिर
پھر کہو گے ببلی کا پیچے میں لمبے لمبے 9 رہ گئے تلے ہی. وہ کہنے لگے کہ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ جگہ میری ہے. میں کہا دینا رجسٹری کر کے. گھر جا کے پھر میں نے اسٹوری سنائی, فرسٹ کلاس اسٹوری. سنے گے چھٹا پر. وہ اسٹوری کچھ اور تھی, بدرو کی شکل میں آئی. وہ لو میرج کی اسٹوری تھی. انہوں نے لو وہ بندے نو اگے لو کتے ہو گیا, وہ آ گئی ٹینشن. تو پھر مرتی پھرے ڈگتی پھرے. مینو بھی کہ بھائی جان انہوں ڈانٹو, میں ڈانٹ لے, فکر نہ کر, میں بھی آ کام نہ کر, باقی کر لینا, میں کن چڑھ دیں گا. سمجھایا لڑکے کو بندے دا پتر بن جا, نہیں تو بدرو آدھی ہے رہنی ہے. میں کہا سچ کاکا یہ نہیں تیرے چ بدرو آ, تیرے پیچھے بدرو پئی. اینی ویز مسئلہ حل ہو گیا. خدا نے انہیں بیٹا دے دیتا. ہوں میں کدی کدی پہنا میں آدھی نہیں بدرو, نہیں نہیں پائی ہوں نہیں آتی. میں آئی ادو بھی نہیں سی تو انج سانو پریشان کرنا سی. بات سمجھ آ گئی نا. سم ٹائمز ہم کیتھارسزم, اس کو کہتے ہیں کیتھارسزم, اپنی ٹینشن دور کرتے ہیں. یہ کام کرنے نے جناب گھر والوں پریشان ہوتے. انسانی کام ہے, انسانی سوچ. لیکن جو سینسٹیو بندہ ہے نا, وہ سمجھ جاتا ہے کہ کام کچھ اور ہے. فیصلہ آباد سے 2 لڑکیاں ہیں, ینگ بلڈ, 16-17, شناختی کارڈ نہیں سے بنے انہوں نے. تو ہمارے ایک ریفرنس آئی, کہنے لگے کہ جی اسی جانا سی اس میٹنگ چ, بڑی میٹنگ چ نا لین کی ضرورت نہیں. اس میٹنگ جانا سی کہ چلو اج اسی گھر ہاں تو تواڈے کوئی دعا کرا لے. میں کی ہویا, کہندے انہاں چیزاں تنگ کر دیاں. ہفتے کا دن تھا, یہاں دعا کر کے میں چیزاں تو میں اتنے چیزاں کی پابندی لائی. وہ چیزاں والی آ گئی جناب کڑیاں دونوں. وہ میں اج انج کر کے گیا تو دڑا میں تھلے, میں نالے سارے پارسی سن. میں کدے چ مسا ایڈا وڈا پئی آ کڑی سٹ چڑی جائے. وہ تھلے ڈے پئی. میں میرے چ مزہ کہ تواڈے چ. ایک ڈگ پئی تو دوجی انہوں نہیں یہ نہیں مارتے, پادری صاحب نہیں مارتے. میں 2 نمبر کام. مینوں اسی ٹائم سمجھ آ گئی اس میں بدرو نہیں ہے, اس میں کچھ. وہ پیو نے میں کہا میں ادھر آ بھائی, میں کیا یہ چیزاں بڑیاں تنگ کرتی ہیں. میں انہیں 2 کی شادی کر دیا. اگر چیز پوری زندگی تنگ کی تو پھر مینوں کہہ دینا. لو جی چیزاں غائب. کیوں؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ریالٹی کہاں پہ. اگر آپ کو پتا ہی نہیں ہوگا تو پھر تو تسی جناب گت پھڑ کے بہ رہنا. پھر تصور جانا لیے ہو کون ہے, کنے بھیجے ہے, وہ کسی نے نہیں بھیجے, وہ واپی بولن ڈی مکر کرن. سو بی کیئرفل. آپ کی یہ ٹریننگ ہے, کیونکہ ہم اس ایریا میں گزرے ہیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کیونکہ آئندہ آنے والی زندگی میں آپ کو ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا. بہت معاملات میں ابلیس نہیں ہوتا بلکہ انسانی اعمال ہوتے ہیں, انسانی کام ہوتے ہیں, اور ہم دوش اس پہ لگا دیتے ہیں کہ یہ وہ ہے, اس کی وجہ سے ہے. سو یہ نعمت جو ہے یہ بڑی کمال کی نعمت ہے کہ جب آپ اس نعمت میں ہوں گے, اس نعمت کا استعمال کریں گے, تو آپ سے کوئی شخص بھی ڈاج نہیں کر سکے گا. آپ کو پتا ہوگا کہ یہ کوئی اور کام ہے. جب ہم اس نعمت کے فائدے دیکھتے ہیں تو ذرا اس کے نعمت کے فائدے نوٹ کر لیجیے, کیونکہ یہ ساری نعمتیں جو ہیں فائدے والی ہیں. نمبر 1, اس نعمت سے آپ خدا کو, خدا کے تخت کو دیکھ سکتے ہیں.
کیونکہ اس نعمت کا فائدہ کیا ہے؟ اس نعمت کا استعمال کیا ہے؟ آپ دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں اور کیا کر سکتے ہیں؟ باتیں کر سکتے ہیں. دیکھ سن سکتے ہیں اور باتیں، تین کام ہے اس میں. سو کوئی اگزامپل، یشعیا نے خدا کے تخت کو دیکھا اس نعمت کے وسیلہ سے، روحوں کا امتیاز. اور وہ کیا کہنے لگا جب اس نے خدا کے تخت کو دیکھا؟ تو بڑے غور سے دیکھا، شرافین کو دیکھا، آوازیں بھی سنی اس نے. کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ قدوس قدوس قدوس. وہ اس نعمت میں سینسیٹیو تھا. کیوں؟ اس کو پتا چلا کہ یہ خدا کا تخت ہے، اس کے پاس یہ نعمت تھی. تمہیں پتہ ہے چٹا چٹا کی. پھر کنفیوژن نہیں ہوگی. جب اس کے پاس نعمت ہے اس میں کنفیوژن نہیں ہے. موسیٰ نے، یسایہ نے دیکھا، یسایہ 6 باب پہلی آیت. اور موسیٰ نے بھی جلتی جاڑی کو دیکھا. آواز آئی کہ نہیں؟ کیا آواز آئی؟ موسیٰ اپنے شوز اتار دے، کیونکہ جس جگہ تو کھڑا ہے وہ پاک ہے. تو اسی حوالے کو لے کر بہت سے لوگ کہتے ہیں جی سٹیج دے اتنے جوتی لا کے آؤ، ہے نا، کنونشن ہوئے اتنے بھی جوتی لاؤ، جہدے اتنے مہندی دا ڈانس ہوندا اس پھٹیاں دے بھی جوتی لاؤ. میں ایک دفعہ محمود بوٹی گیا لیڈرشپ سیمینار سے، لیڈرشپ سیمینار. کہنے بھائی صاحب نے کلام تو بڑا سنا لیکن جوتی پائی ہوئی سی. میں کہا جناب کسی ٹائم موقع دے جوتی لا بھی لواں گے. اب دیکھیں وہ جو دریاں نہیں ہوتی پہلا اسے دے ہوندے دریاں وہ کالیاں چٹیاں یہ وہ بھی اوتھے تسی چول کھاندے ہو، اوتھے تسی مہندی تے ڈانس کردے ہو. تے جے میں جوتی پا کے تو اوتھے کلام سنائے تو پھر کی ہو گیا؟ کیا جب آپ شوز پہنے ہوئے ہیں آپ کا ذہن بند ہو جاتا ہے؟ کیا خدا آپ سے اس وقت بات نہیں کر سکتا؟ نہیں کر سکتا اگر تم جوتی پائی ہوئے. اگر ایسی بات ہوتی تو سارے کرسچن جو ہے ننگی پیرے ہوتے کہ خدا کے خدا جب پہلے کہنا پہلے جوتی لا پھر میں تیرے گل کرنا. ایسی بات نہیں ہے. احترام الگ چیز ہے. ہمارا جیسے ابھی دیکھیں گلی کا ماحول جو ہے تو اچھا نہیں لگتا کہ ہم چرچ میں شوز لے کر آئیں. لیکن جب آپ امریکہ، یورپ، دیگر ملکوں میں جاتے ہیں جنہوں نے سر ڈاہ کے دعا کرانے ہیں، وہ گورا آیا بڑے موجے ہوندے نے تو انہوں نے جوتی نہیں لائی ہوندی. انہیں جوتی نہ لائیں دے باوجود موجے ہونڈے ہوندے. کیوں؟ موجے کون کرتا ہے؟ خدا کی قدرت کرتی ہے. سو ان چیزوں سے ہمیں باہر آنا ہے. پہلا فائدہ کیا ہے کہ ہم خدا کو دیکھ سکتے ہیں. دوسرے نمبر پر ہم یسوع مسیح کو دیکھ سکتے ہیں. دیکھ سکنے ہیں یسوع مسیح نے دیکھ سکنے ہیں کیونکہ وہ کہتا ہے جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوں گے میں ان کے. تو کبھی کوشش تو کریں دیکھنے. وہ اپنا جلوہ دکھا سکتا ہے کیونکہ وہ قادر مطلق ہے. بعض دفعہ کچھ لوگ جو ہیں وہ دعوے کرتے ہیں کہ میں نے آج دعا کر رہے تھے بڑا مسئلہ سی میں آج یسوع نوں ویکھیا. پریز دی لارڈ. پھر کوشچن کیا جاتا ہے جناب کنج ویکھیا؟ یہ انجا کہ تو جناب ایتھوں نا بلڈ نکل رہا سی. کتوں کر کے بلا؟ وہ یسوع نہیں ہے، وہ کچھ اور ہے. آپ کو پتہ نہیں چلے. آپ نے تصویروں سے دیکھتے کہ نا امیج بنا لیا. یسوع کے جو کیلوں کے نشان ہیں وہ یہاں نہیں تھے، یہاں پہ تھے. یہ کیتھولک مت ہے.
کہ وہ یہاں پہ دکھاتے ہیں. اس جگہ پہ باڈی کا ویٹ نہیں ہینگ کیا جا سکتا. اگر گوشت کی دکانوں پہ جانے کا اتفاق ہو تو آپ کو پتا ہوگا کہ پوری ران جڑی ہیں جن ایس جہ بنیا وہ ٹنگی ہوں. کتوں؟ جوڑ سے. یہ مضبوط ہے, یہ پوری باڈی کا ویٹ اٹھا سکتا ہے. سو اگر گھروں میں کوئی ایسی تصویریں ہوں جہاں یسوع کے یہاں نشان دکھائے ہوں, وہ ٹھیک نہیں ہے. یہ مقام ہے, سرچ کر کے دیکھیے, چیک کیجئے پراپر کون سی جگہ پہ. ٹھیک ہے. سو آپ یسوع مسیح کو دیکھ سکتے ہیں. نمبر 3, آپ پاکرو کو دیکھ سکتے ہیں. مشکل تو نہیں جب میں یہ کہتا ہوں پاک روح کو دیکھ سکتے ہیں, تو کبھی نظر آیا ہی نہیں. اگر یہ سایہ دیکھ رہا ہے خدا کے تخت کو, پھر اسٹیفنس دیکھتا ہے کہ نہیں؟ کبریا کے دہنی طرف دیکھتا ہے, وہ یسوع کو کھڑا دیکھتا ہے. وہ کیوں؟ وہ جلال میں آ گیا. مکاشفہ کی کتاب میں 4 باب کی 5ویں آیت میں پاک روح کا ظہور ہے یہاں پہ 7 فارمز. سو اس نعمت کے یہ فائدے ہیں. خدا یقیناً اس نعمت کے ذریعہ سے آپ کے کان اور آنکھیں کھولتا ہے. اچھا ویسے دعا لوگ کی سارے کر دیں, سانو روحانی کان مل جائے, روحانی کان مل جائے, روحانی آنکھیں کھول دے. جس تو دوجی آنکھاں سے زیادہ بھروسہ کرنا ہے تو پھر روحانی آنکھاں کتوں کرنی ہے؟ یقین کریں دعا کے دوران سم ٹائمز یہ دیکھا جاتا ہے غیر زبان بھی ہو رہی ہے تو اکھاں پانی کتنے گئی ہوندی ہیں, سوچاں شدریا لگئی ہوندی ہیں, اکھاں جناب مرید کے گئی ہوندی ہیں. بی کیئرفل, بی سینسٹیو. خدا کی حضوری بہت مزیدار ہے. اسپینڈ ٹائم ان دا پریزنس آف گاڈ. اور خدا سے کہیں تو واقعی میرے کان کھول دے, واقعی میری آنکھیں کھول دے. اگر کوئی چیز آپ دیکھتے ہیں اور پاکرو آپ کے دل میں ڈال دیتا ہے تو یاد رکھیے یہ علمیت کا کلام ہے, یہ علمیت کا کلام ہے. ابھی آگے ہم اور زیادہ ڈیٹیل کے ساتھ ان باتوں کو سیکھیں گے. جتنی بھی نعمتیں ہیں ان سب سے ایک پرسنالٹی کو جلال ملنا چاہیے. جی خداوند یسوع. خاص بات, پاک روح آپ کو گھر کے ایڈریس, گھر کے نقشے, جیب میں پیسے, آپ کا ٹیلی فون نمبر نہیں بتائے گا. افریقہ میں نے دیکھا ہے کافی لوگ ہیں وہاں پر اور پبلکلی بتاتے ہیں آپ کے گھر کا نمبر یہ ہے, آپ کا نقشہ یہ ہے, آپ کا ٹیلی فون نمبر یہ ہے, آپ کی جیب میں اتنے پیسے ہیں. کوئی ہے فائدہ نہ چیزاں سے, اس کے پیچھے کوئی اور کام کر رہا ہے. بی کیئرفل. خدا کا روح فائدہ پہنچانے کے لیے, لوگوں کو پریشان کرنے کے لیے. اس بندے کی میں نے ویڈیو دیکھی, میں بڑا حیران ہوا, پریشان بھی کہ یار خدا کیسے کس طرح سے کام کرتا ہے. ایسے معاملات وہ پبلکلی اٹھا دیتا ہے کہ بھائی جی بھی شرمندہ تے بی بھی شرمندہ, وہ بیٹے کی کوئی میٹنگ ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا. سو رول قدس کا ظہور جو ہے وہ فائدہ پہنچانے کے. بس کلوز کرنے کے ہوں, بیسٹ گفٹ چرچ کے لیے نوٹ کر لیجئے, چرچ کے لیے جو بیسٹ گفٹ ہے, ابھی تو ہم نے یہ چوتھی سٹارٹ کی ہے نعمت, تو یہاں تک ذرا بتا دیں بیسٹ گفٹ کون سا ہوگا. ویری گڈ, نوٹ کر لیجئے, چرچ کے لیے جو بیسٹ گفٹ ہے وہ نبوت ہے, پروفیسی. خدمت کے لیے
ابھی کیونکہ اگلی نعمتیں ہم نے نہیں کی ان میں سے ہے، لیکن ہے وہ مکاشفاتی. خدمت کے لیے بیسٹ کون سا ہے؟ یہ بھی نوٹ کر لیجئے، علمیت کا کلام. اگر آپ منسٹری میں ہیں تو علمیت کا کلام کمال کا گفٹ ہے. اور روحانی عالم کے لیے کون سا گفٹ بہتر ہے؟ جو کر رہے ہیں روحانی عالم کے لیے روحوں کا امتیاز. خداوند آپ کو برکت دے، اور اگلی دفعہ اسی بات کو آگے بڑھائیں گے، اور ممکن ہوا تو پھر ساتھ علمیت کا کلام شروع کریں گے. آمین. شکرگزاری کی دعا کریں گے. پاسٹر ریاض انور سامنے آئیں گے اور وہ ایک شکر گزاری کی دعا میں ہمیں لیڈ کریں گے. یہ مائک دیں ذرا.